सामिद आप कह रहे हैं मैं मोहम्मद अब्दुल्ला, आप देख रहे हैं हंजला में जी यूट्यूब चैनल। ये दोस्तों ये हमारे यूट्यूब कोर्स के हमारी वीडियो नंबर है 13, जिसके अंदर हम देखेंगे अपनी कम्युनिटी के गाइडलाइन और कॉपीराइट के पॉलिसीज़ क्या होती हैं। तो जिन ऊपर होते हैं उनके माइंड में ज़रूर कॉल आता है, लोग चैनल के ऊपर अगर 3 कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए तो वो डिलीट हो जाता है, अगर वो सब कॉपीराइट क्लेम आ जाता है तो भी चैनल डिलीट हो जाता है। अगर इन दोनों में फ़र्क क्या है, तो इन दोनों में फ़र्क क्या है ये तो सबसे पहले बात यह है कि आपने दूसरा वीडियो के अंदर हम देखेंगे दोनों पॉलिसीज़ के बारे में, उसको समझेंगे। और इसी कोर्स के अंदर हम आगे एक एक चीज़ क्लियर शेयर करूँगा, जिसके अंदर यूट्यूब के ऊपर आपने क्या करना है क्या नहीं करना, कौन सी चीज़ें आपको पॉलिसी किस चीज़ की इजाज़त देती है, किस हद तक देती है। क्योंकि अक्सर यूट्यूबर को जो होते हैं उसको पॉलिसी के बारे में नहीं पता होता। 80 जब उनके बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर बड़े जो रहते हैं तो उनके वायलेशन करते हैं तो उनके हमेशा के लिए डिमोनेटाइज होती है, उनका चैनल रिमूव हो जाता है। पुलिस यूट्यूब की पॉलिसी को फॉलो करना वो बहुत ज़रूरी होता है। चलें अपने टॉपिक की तरफ। पहले हम थोड़ा सा समझते हैं। ये देखें यूट्यूब ने 2 पॉलिसीज़ बना कर रखी हुई हैं, एक कॉपीराइट पॉलिसी है, दूसरी है कम्युनिटी गाइडलाइन की पॉलिसी। इन दोनों में क्या फ़र्क है देखें। ये कॉपीराइट की पॉलिसी जो है ये बनाने का मकसद ये है कि हम एक दूसरे की हकूक़ की पामाली ना करें, यानी कि हम यूट्यूबर या क्रिएटर जो है वो एक दूसरे की वीडियो के बगैर जो है वो अपने इस्तेमाल ना करें, चाहे वो पिक्चर हो या वीडियो की शक्ल में है, ऑडियो की शक्ल में है या म्यूज़िक की शक्ल में है, तो वो किसी भी शक्ल में है तो वो उसकी विदाउट परमिशन जो है वो अपलोड ना करें, उसकी इजाज़त के बगैर आप इस्तेमाल ना करें। इसीलिए ही यूट्यूब ने ये पॉलिसी बनाई हुई है, कॉपीराइट की पॉलिसी बनाई हुई है। मतलब ये कॉपीराइट जो पॉलिसी है इनके क्रिएटर के साथ है, चाहे वो वीडियो क्रिएटर है, म्यूज़िक का है, जिस चीज़ का भी क्रिएटर है उसकी विदाउट परमिशन जो है आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो वो ओनर है, वो अगर वो स्ट्राइक देना चाहे तो वो दे सकता है। ये है कॉपीराइट की पॉलिसीज़। दूसरी तरफ आते हैं ये है कम्युनिटी गाइडलाइन की पॉलिसी। तो मैं आप एग्जांपल के साथ बताता हूँ। यानी आपका इस्लामिक चैनल है, कोई भी आपका एक फ़िरका है, आप दूसरे फ़िरकों को जो है वो बुरा भला कहते हैं, गाली वगैरह देते हैं, ऑडियो भी आपकी अपनी है, हर चीज़ आपका अपना है, फेस ऑडियो हर चीज़ आपके अपना है। अगर आपके वीडियो को स्ट्राइक आएगी तो वो कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक आएगी। बेशक सारा कंटेंट आपका है, लेकिन आपके दूसरे लोगों को गाली दे रहे हैं, ये यूट्यूब के जो पॉलिसी है वो ख़राब है। उसके पॉलिसी के अंदर रहता है वो आप वायलेशन करते हैं, आप क्या क्या काम कर सकते हैं या क्या नहीं कर सकते। आसान कर देता हूँ कि कॉपीराइट का ताल्लुक़ है दूसरे लोगों के ताल्लुक़ के साथ। कुछ दूसरे लोगों का कंटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या ऑडियो है, वीडियो है, पिक्चर है, म्यूज़िक है, कुछ भी है, वो कॉपीराइट की पॉलिसी में आता है। कम्युनिटी जो वीडियो ही गलत बनाते हो, यूट्यूब के कवानीन के ख़िलाफ़ बना रहे हैं, तो आपके पास जो स्ट्राइक आएगी वो कम्युनिटी गाइडलाइन की आएगी। यहाँ पे आपको समझ आ गया कॉपीराइट की पॉलिसी और कम्युनिटी गाइडलाइन के अंदर क्या फ़र्क है। देखिए, जो कॉपीराइट जो होता है दूसरे बंदे के कंटेंट कॉपी करके उठा रहे हैं, उसका रीयूज़ कर रहे हैं, तो ये कॉपीराइट के नंबर में आता है। अगर आप किस वीडियो ही गलत बनाई है, किसी ऐसे टॉपिक के ऊपर बनाई है जिसके तो यूट्यूब पे ही इजाज़त नहीं देता, तो उसके ऊपर आपको जो स्ट्राइक आएगी वो कम्युनिटी गाइडलाइन की आएगी। तो यहाँ तक आपको वाज़ेह हो गया कि आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कॉपीराइट के बारे में। देखिए, हम थोड़ा सा इसके बारे में बात करते हैं। मान लिया कि आपने मेरी वीडियो को डाउनलोड की, अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर दी। मैं आपको स्ट्राइक नहीं देता हूँ तो आपके उसके ऊपर रीयूज़ का मसला आ सकता है। लेकिन आप मेरी वीडियो को किसी वीडियो को डाउनलोड क्लिप लेके लाइव मेरी वीडियो के अंदर क्लिप उठा लिया, किसी दूसरे चैनल में से कर लिया, तीसरे में से कर लिया, करके उसमें क्लिप उठा लिया, उसमें वॉइस ओवर दे दिया उसमें, और आपके वीडियो के अंदर आपकी वीडियो और उसकी वीडियो में फ़र्क होगा। यानी क्लिप लगा के अपनी वॉइस लगा दे तो वो डिफरेंट हो जाएगी, उसको यूट्यूब आपको कर देगा, मोनेटाइज भी कर देगा आपकी वीडियो को। अगर मैं चाहूँ तो मैं आपकी वीडियो को स्ट्राइक दे सकता हूँ, मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ। अगर आपकी वीडियो के ऊपर 3 कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए तो यूट्यूब आपको 7 दिन का वक्त देता है कि आपके साथ साथ आप उसको क्लियर करें। 7 दिन के अंदर आपके क्लियर नहीं करते हैं तो आपका रिमूव कर देते हैं। अगर आप 90 दिनों के अंदर 3 कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाती हैं तो थोड़ा सा मज़ीद समझते हैं कि
کسی کے میوزک سے مطلب اس کی اجازت کے بغیر اس کو پتہ ہی نہیں ہے، تو آپ میوزک جو ہوتے ہیں ان کو کانٹینٹ آئی ڈی ملا ہوتا ہے۔ اب جیسے ہی کسی کا میوزک وغیرہ کسی کا استعمال کرتے ہیں اپنے ویڈیو کے اندر، میوزک بیک گراؤنڈ پہ لگاتے ہیں، تو وہ آٹومیٹکلی آپ کے اوپر کاپی رائٹ کا کلیم آ جاتا ہے۔ وہ آپ بندہ تو نہیں دیتا، لیکن وہ یوٹیوب کی پالیسی کے تھرو آپ کے اوپر کاپی رائٹ کلیم آ جاتا ہے۔ بہت اسٹرائک بہت کم آتی ہے، آپ کو کلیم مل جاتا ہے۔ اب یہ کلیم آیا ہے، یہ کریٹر کی مرضی ہے، آپ کی اس کی ویڈیو کا ریونیو لینا چاہتے ہیں، اس ویڈیو میں آپ جو پیسہ لیں گے وہ آپ نہیں کما رہے ہیں، جو جس کا میوزک ہے وہ کما رہا ہے، جس نے آپ کو کاپی رائٹ کلیم دیا ہے وہ کما رہا ہے۔ یہ چھوٹا کمیشن ہے۔ اگر اگلے بندے کو آپ یہ چیز پسند نہیں آ رہی کہ آپ نے وداؤٹ پرمیشن جو ہے اس کا چیزیں میوزک استعمال کر لیا، یا پکچر ہے ویڈیو کوئی چیز بھی آپ استعمال کر لی، اور وہ آپ کو اسٹرائک دے دیتا ہے، اب آپ کے اوپر ایک کاپی رائٹ اسٹرائک آ چکی ہے، آپ کی اس کی ویڈیو کے اوپر جو ہے وہ ریموو کر دے گا۔ اس طریقے سے اگر پچھلے 90 کے دنوں کے اندر آپ کے 3 کاپی رائٹ اسٹرائک آ گئی ہیں، تو یوٹیوب آپ 7 دن کا ٹائم دیتا ہے، یوٹیوب جو ہے اب 7 دن کا ٹائم دیتا ہے اس چیز کو، معاملات کو سارٹ آؤٹ کریں، ورنہ ہم آپ کا چینل ڈیلیٹ کر دیں گے۔ مطلب یہ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ یوٹیوب وارننگ دیتا ہے کہ آپ اب اس چیز کو ٹھیک کریں، لیکن 7 دن کے گزرنے کے فوراً بعد ہی تینوں اسٹرائک اپنے چینل کے اوپر پڑی ہیں، تو وہ یوٹیوب آپ کے چینل ریموو کر دے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر میرے چینل کے اوپر 3 اسٹرائک پڑی ہوئی ہیں تو میں کس چیز کو ریموو کر سکتا ہوں؟ دیکھیں، جو کاپی رائٹ کو ریموو کرنے سے پہلے سب سے پہلے جو چیز ہوتی ہے، جس بندے نے آپ کو کاپی رائٹ اسٹرائک دی ہے، کیا وہ صحیح اسٹرائک دی ہے یا اس نے فیک دی ہے؟ اکثر اوقات جو ہے وہ فیک اسٹرائک دینا اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کو فیک اسٹرائک ملی ہے تو آپ اس کو کاؤنٹر فائل کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو اسٹرائک ملی ہے، آپ اسٹوڈیو میں جائیں، وہاں پہ آپ کو کاؤنٹر فائل کا آپشن مل جائے گا، آپ اس کو کاؤنٹر فائل کریں۔ آپ انڈائریکٹلی جو یوٹیوب کو کہتے ہیں کہ یہ اس بندے نے جو اسٹرائک دی ہے یہ فیک ہے، یہ غلط ہے، میں نے اس چیز کا کوئی کانٹینٹ نہیں اٹھایا۔ اگر آپ کسی بندے غلط اسٹرائک کیا ہے تو آپ کو کاؤنٹر فائل کرنا چاہیے، آپ کی اسٹرائک ختم ہو جائے گی۔ لیکن اگر بندے نے صحیح اسٹرائک دی ہے تو آپ نے اس کا کانٹینٹ استعمال کیا ہے، تو آپ اس بندے سے جا کے ریکویسٹ کریں کہ آپ کاپی رائٹ ہٹا لیں۔ دیکھیں، جو آپ کے پاس اسٹرائک آتی ہیں تو یوٹیوب آپ کو بتا دیتا آپ فلاں بندے نے آپ کو اسٹرائک دی ہے، تو آپ اس چینل پہ جائیں، اس میں اباؤٹ سیکشن میں جا کے اس میں کانٹیکٹ کریں، اسے ریکویسٹ کریں کہ مجھ سے غلطی ہوگی، میں نے تیری چیز استعمال کی ہے، تو اپنے اسٹرائک واپس لے لے، میں اس چیز کو ریموو کر دیتا ہوں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، بعض سامنے والا بندہ جس کا آپ نے کانٹینٹ یوز کیا ہوتا ہے وہ آپ کی بات مان لیتا ہے، وہ اپنے واپس لے لیتا ہے۔ تو اگر وہ آپ اسٹرائک واپس لیتا ہے تو وہ ختم ہو جائے گی آپ کی چینل سے۔ تو بعض لوگ جو ہیں وہ پیسے لے کے کرتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایسے کیسز بھی دیکھے ہیں، ایک بندے نے دوسرے کو اسٹرائک دی ہے، اس میں اسے پیسے لیے، اگر اس نے پیسے نہیں دیے تو وہ پیسے دو گے تو اسٹرائک واپس لوں گا۔ پہلے آپ نے کنفرم کر لیں، پہلے بندہ جو ہے پیسے لے کے بھاگ جائے اور آپ کی اسٹرائک وہیں پہ رہے، واپس نہ لے۔ اس لیے یوٹیوب 7 دن کا ٹائم دیتا ہے، آپ دونوں میں آپ نے آپس کے معاملات سلجھا لو۔ آپ آپس میں معاملات کو سلجھا دیتے ہیں تو اپنا اسٹرائک واپس لیتا ہے، تو 7 دنوں کے بعد آپ کا چینل ریموو نہیں ہوتا ہے۔ 3 میں سے ایک بھی اسٹرائک ریموو ہو جاتا ہے تو آپ کا چینل ریموو نہیں ہوگا۔ اگر 7 دنوں میں ایک بھی کاپی رائٹ اسٹرائک جو ہے وہ ریموو نہیں کروا سکتے ہیں تو چینل آپ کا ریموو ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ جو ایک اور بات، جو 3 اسٹرائک جو ہے 90 دنوں کے اندر آتی ہیں تو چینل اسٹرائک ریموو ہوتا ہے۔ اگر پچھلے سال اس پہ آپ نے کاپی رائٹ دے دیا، آپ کو کاپی رائٹ ایکسپائر ہوگی، کب ایکسپائر ہوگی وہ ختم ہوگی، اس کے بعد دوسری اسٹرائک آتی ہے تو دوسری اسٹرائک جو ہے وہ پہلی کاؤنٹ ہوگی، کوئی پہلی والی جو ہے وہ ڈیلیٹ ہو چکی ہے۔ 90 دنوں کے اندر 3 اسٹرائک آتی ہیں۔ تو یہاں پہ ایک اور چیز بات کلیئر کر دیتا ہوں، مان لیں کہ آپ کے چینل کے اوپر 2 کاپی رائٹ اسٹرائک پڑی ہوئی ہیں، اب جو پہلی اسٹرائک آئی ہے آپ کو 89 ڈے ہو گئی ہے، اب کل اس کو 90 دن ہو گئے، تو 90 دن کے اندر وہ پہلی والی جو ہے ایکسپائر ہو جاتی ہے، تو چینل کے اوپر جو ہے 89 پہ اوپر ہے تو اس کے 2 آ جائیں گے۔ 90 دن کے بعد آپ کی پہلی اسٹرائک جو ایکسپائر ہو جانا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ آج رات کے اوپر تیسری اسٹرائک مل جاتی ہے، وہ پہلی اسٹرائک جو آپ کی کل ایکسپائر
وہ ایکسپائر نہیں ہوگی. وہ بے شک 90 دن جتنے بھی دن گزر جائیں وہ ایکسپائر نہیں، کیونکہ آپ 90 دن کے اندر 30 اسٹرائکیں آپ کی کمپلیٹ ہو چکی ہیں. جس نے کل ایکسپائر ہونا تھا وہ ایکسپائر نہیں ہوگی. تو تیسری اسٹرائک آتے ہی وہ تینوں ہو جائیں گی، وہ کیونکہ 90 دن کے اندر تینوں اسٹرائک آپ کے تین کو اب یوٹیوب آپ کو میل کرے گا کہ آپ نے معلومات سجا دو، 7 دن کا ٹائم، ادروائز ہم آپ کا چینل ریموو کر دیں گے. اب وہ ساری پالیسی آپ کے اوپر لاگو جائے. یہاں پہ ایک اور آپ کو کاپی رائٹ اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا. اب ہم بات کرتے ہیں کمیونٹی گائیڈ لائن کے اوپر. جیسے میں نے آپ کو بتایا یوٹیوب کے اوپر قوانین بنائے ہوئے ہیں کہ اگر آپ یوٹیوب کے اوپر چینل کو بناتے مونیٹائز کرتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے قوانین ہے، اس کو آپ کو فالو کرنا پڑے گا. اگر آپ فالو نہیں کرتے ہیں تو ہم کمیونٹی گائیڈ لائن یا کاپی رائٹ اسٹرائک دیں گے. کچھ فیئر وائلیشن کرتے ہیں تو آپ کو بھی تو چینل ریموو کر دیں گے. دیکھیں یہ قوانین جو ہے یہ بڑے سخت ہوتے ہیں. کاپی رائٹ نہیں، کاپی رائٹ سے زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، جو کمیونٹی گائیڈ لائن ہوتی ہے اس سے زیادہ ہوتا ہے. یہاں پہ میں بہت سی امپورٹنٹ بات شیئر کر دوں. بعض لوگ سے بات کرتے ہیں کہ میرے چینل کے اوپر ایک اسٹرائک پڑی ہے، تو اسٹرائک کے بارے میں کہتے ہیں اگر 1-2 کاپی رائٹ اسٹرائک چینل مونیٹائز ہے تو مونیٹائز ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ اس میں ذہن میں رکھنا ہے، اگر مان لے کہ آج آپ کے اوپر آج 1000 سبسکرائبر اور 4000 گھنٹہ کمپلیٹ ہو گیا، آپ نے مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کر دیا، آپ نے یہاں سے اپلائی کیا اور آپ نے کئی مین ویڈیو کے اوپر کاپی رائٹ کی اسٹرائک آ جاتی ہے. مطلب وہ ویڈیو جس کے اوپر واچ ٹائم کمپلیٹ ہوا ہے، جس پہ زیادہ سے زیادہ ویو ہیں، اگر وہ زیادہ ریموو ہو جاتی ہے، آپ کا واچ ٹائم 4000 تو کمپلیٹ نہیں ہوگا، وہ کم ہو جائے گا جیسے وہ ریموو ہوگا ویڈیو. ایسے ہی آپ کے مونیٹائز چینل کرنے کے بہت ہی کم ہو جاتے ہیں. آپ نے یہ نہیں کہنا کہ کاپی رائٹ جو ہے کاپی رائٹ مونیٹائز ہو جاتا ہے. اب یہ چیزیں کلیئر کر دی ہے. اگر آپ کی نئی ویڈیو کے اندر بھی اسٹرائک آتی ہے، مین ویڈیو ریموو ہو جاتی ہے، تو آپ کا مونیٹائز بہت کم ہو جاتے ہیں. لیکن اگر اس برعکس اگر آپ کے اوپر ایکٹیو کمیونٹی گائیڈ لائن پڑ جاتی ہے تو آپ کو مونیٹائز نہیں ہوگا. البتہ وارننگ کے بارے میں یوٹیوب کی پالیسی یہ کہتی ہے اگر آپ کے چینل کے اوپر ایک وارننگ ہوتی ہے تو آپ کا مونیٹائز ہو سکتا ہے. اب تھوڑا سا ڈیٹیل کے اندر سمجھتے ہیں کمیونٹی گائیڈ لائن کو. یوٹیوب کہتا ہے کہ بچوں کے اوپر ظلم زیادتی جو ہے اس کے وہ اپلوڈ نہ کریں، تو اب وہ آپ کے کمیونٹی گائیڈ لائن کی وائلیشن کر رہے ہیں. یوٹیوب کی نفرت انگیز جو ہے وہ اپلوڈ نہ کریں. بعض لوگ کہتے ہیں یہ اسلامی ملک، کسے کہتے ہیں کہ مار داڑ کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں، بہت زیادہ سخت بیمار ہے اس کے پر اپلوڈ نہ کریں، کوئی اپلوڈ کر دے اس کو نہ کریں، بجائے اس کے کہ اس کی ہیلپ کرنے کے اس کی ویڈیو بنا کے یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کر دیں. یوٹیوب یہ کام نہ کریں. اگر بہت بڑی کرمنل ہے اس کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں، کوئی کرائم ہو رہا ہے اس کو اپلوڈ نہ کریں، خون نکل رہا ہے بیل لائٹ وغیرہ کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں. ویریفائڈ چینل ہے وہ ان چیزوں کو دکھاتے ہیں. اس حد تک ویڈیو ان کو کچھ نہیں کہتا، وہ ان کی اسکپ کر دیتا ہے. اگر آپ کا نیا چینل ہے اور آپ کاپی رائٹ بنا رہے ہیں تو وہ کو بڑا مسئلہ آ سکتا ہے. اس لیے یہ جو سینسٹیو ٹاپک ہوتے ہیں نئے یوٹیوبر ان کو کور نہیں کرنا چاہیے. چلے مان لیتے ہیں کہ ہم نے ایک ویڈیو اپلوڈ کر دی ہے، اس ویڈیو کے اندر کمیونٹی گائیڈ لائن کی پالیسی جو وائلیشن کر دیا ہمیں نہیں پتہ تھا. یوٹیوب آپ کو پہلی بار جو دیتا ہے کمیونٹی کی اسٹرائک دیتا ہے، آپ کو وارننگ دے دیتا ہے. وارننگ کے ہوتے ہوئے مونیٹائز ہو جاتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ جس کی ویڈیو کے اوپر وارننگ ملی ہے اس میں آپ نے کچھ فیئر وائلیشن نہیں کی ہوئی. اگر آپ نے اس میں بڑی وائلیشن کی ہوئی ہے آپ کی مونیٹائزیشن جو ہے وہ ڈسیبل ہو جائے گی. آپ کا چینل جو مونیٹائز ہے تو وہ ایلیجیبل سائز میں آ جائے گا، وہ ہمیشہ کے لیے یوٹیوب جو ہے اس کے مونیٹائزیشن ختم کر دے. اس میں ایک لفظ استعمال کیا ایلیجیبل فارم. اگر آپ کے چینل کے اوپر آیا ہوا ہے تو ڈرے نہیں، اس کے پیچھے بھی اور بھی کئی ریزن ہوتے ہیں. یہاں پر ایک ریزن کے بارے میں بات کرتا ہوں. اگر آپ کے اوپر وارننگ آتی ہے، اس فیئر وائلیشن کی جاتی ہے، اس وارننگ کی وجہ سے ایلیجیبل آتی ہے تو پرماننٹ آتا ہے. اس کو ریموو کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا کہ سوائے اس کے کہ اس پہ یوٹیوب کی ٹیم سے ٹویٹر پہ بات کریں، ان کی ریکویسٹ کریں، وہ ان کی مرضی ہے، وہ آپ کا ختم کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، وہ مونیٹائزیشن کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. وہ بعض اوقات کر دیتے ہیں، وہ اکثر اوقات نہیں کرتے ہیں.
वार्निंग के ऊपर वो होते हुए वो चैनल को होता है अगर सिवियर वायलेशन बड़ी वायलेशन किया तो उस पर नहीं करेंगे। जब आप कम्युनिटी की वायलेशन पहली बार करते हैं तो वो उस पर वार्निंग आ जाती है। और उस पर बाद आप दूसरी बार वायलेशन करें, याद रखें ये वार्निंग जो है कभी ख़त्म नहीं होती। आप सिर्फ इस पर अपील कर सकते हैं। अगर आपकी अपील एक्सेप्ट होती है तो आपकी वार्निंग ख़त्म हो जाएगी। अगर आपकी रिजेक्ट हो जाती है तो आपकी वार्निंग आपके ऊपर रहेगी, वो हमेशा रहेगी, वो कभी ख़त्म नहीं होगी। मान ले कि आपके चैनल के ऊपर वार्निंग पड़ी हुई है, आपका चैनल मोनेटाइज है, आपने छोटी सी पॉलिसी की वायलेशन की है तो यूट्यूब आप उसके ऊपर मोनेटाइजेशन बंद नहीं किया, आपको वार्निंग दे दी। अब वार्निंग के बाद अब दोबारा यूट्यूब की पॉलिसी के जो है वो वायलेशन करते हैं तो आपके चैनल के ऊपर पहली कम्युनिटी गाइडलाइन कम्युनिटी पॉलिसी वो देंगे स्ट्राइक। इसके बाद जो है 7 दिनों के अंदर अपलोड के बंद हो जाएगी, आपकी वीडियो के ऊपर अपलोडिंग बंद हो जाएगी, लाइक आने व व्यू बंद हो जाएंगे। 7 दिन तक अपलोड कर सकते हैं। अगर एक स्ट्राइक पड़ी कम्युनिटी गाइडलाइन की, एक स्ट्राइक होते हुए दूसरी गाइडलाइन आ जाती है तो ऐसी सूरत में आपकी जो अपलोडिंग जो होती है वो 14 दिनों के अंदर बंद होती है। 14 दिनों के तक आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं, ना कोई आप लाइव आ सकते हैं। अगर खाना खास्ता 90 दिनों के अंदर तीसरी कम्युनिटी गाइडलाइन आ जाती है तो आप चैनल का रिमूव कर देते हैं। अगर इन तीनों में से एक भी किसी स्ट्राइक को रिमूव नहीं करवा सकते हैं तो ऐसा कैसे आता भी है तो एल्गोरिदम से मिस्टेक हो जाती है, वो स्ट्राइक दे देते हैं कम्युनिटी गाइडलाइन की, आप अपील कर सकते हैं। भैया जो हमें स्ट्राइक दिया ये गलत है। अगर आपकी अपील एक्सेप्ट होती है तो 3 में से एक भी ख़त्म हो जाती है तो आपका चैनल जो है वो नहीं होगा। अगर आपका चैनल 90 दिनों के अंदर 3 कॉपीराइट्स या 3 कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक्स आ जाती हैं तो आपका चैनल जो है ख़त्म कर देते हैं, चैनल यूट्यूब से रिमूव कर देते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको कॉपीराइट स्ट्राइक्स, कॉपीराइट की पॉलिसीज़ और कम्युनिटी गाइडलाइन और कम्युनिटी स्ट्राइक की जो पॉलिसीज़ हैं वो फ़र्क होता है वो आपको समझ आ गया होगा। आगे हम आपको एक पॉलिसी, हर पॉलिसी के ऊपर हम एक वीडियो बनाने के डिटेल के अंदर बता देंगे हर चीज़, ताकि आप पॉलिसी के अंदर रह के कोई मिस्टेक ना करें, वरना आपके सालों की मेहनत जो है ज़ाया हो जाती है। यहाँ पे एक छोटी सी और नोटिस की है, यूट्यूबर जो रोते रहते हैं कि मेरे चैनल के ऊपर मेरे मसला आ गया, मसला होता है तो जब इनको यूट्यूब को सही समय सिखाया जाता है ये नहीं करना ये करना है तो उस चीज़ को समझे, वो ऐसी वीडियो को ना देखते हैं और ना सीखते हैं। जब मसला आ जाता है तब फिर रोते हैं कि मैंने तो वायलेशन नहीं की। हकीकत में उनके वायलेशन की होती है, उनको पता ही नहीं होता कि हमने किस पॉलिसी की हमने वायलेशन की हुई है, अपनी वीडियो के अंदर क्या मिस्टेक है। क्योंकि यूट्यूबर को ये देखने थे हाउ टू ग्रो चैनल, व्यू के, लाइक के, सब्सक्राइबर वगैरह की वीडियो देखते हैं, पॉलिसी की कोई ज़्यादा नहीं देखते। अगर आपका वाकई यूट्यूब का कैरियर बनाना चाहते हैं तो लॉन्ग टाइम चलना चाहते हैं तो अर्निंग करना चाहते हैं, अपने घर को चलाना चाहते हैं तो यूट्यूब पर डिपेंडेंट हैं तो यूट्यूब को आपको सीखना चाहिए, उसकी सारी प्लेलिस्ट वगैरह को देखना चाहिए। हाँ, अगर आपने वीडियो देखेंगे तो फ़ायदा होगा, लेकिन मेरे फ़ायदे के साथ आपका भी फ़ायदा होगा क्योंकि आप पुलिस वगैरह सीख जाएंगे। बहुत सी बड़ा चैनल को करो कैसे करना है, उसका व्यू कैसे लेना, वो हर चीज़ लाखों में भी होते हैं। मे भी उन टॉपिक के अंदर पे बहुत कवर लो, लेकिन इस चीज़ के नहीं करनी चाहिए। जो चीज़ सही चीज़ है उसको अपलोड करनी चाहिए, आपको सही मायनों में पता होना चाहिए। उसके बाद जब मैं सिखा लूँगा तो हम भी शुरू हो जाएंगे ये करें वो करें, तो वो अपलोड मैं मजाक कर रहा हूँ। आप पुलिस यूट्यूब को आप सीखें, उसके बाद आप जिस कीवर्ड से वीडियो देखें उसके अंदर आप अपलोड करें, वो अपलोड करें क्योंकि आपको पुलिस इसका पता होगा। और आपको वीडियो पसंद होगी, अगर आपको हर चीज़ समझ आ गई है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।